মুজাহিদিন চলে দুনিয়ায় সালাওয়াত সালাওয়াত میں پڑھو جی میں گھرانہ لے کے سلوات ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد الصلوۃ والسلام اشرف الانبیاء والمرسلین حیا کا چمن دعا کرنی ہے صرف فقط دعا دکھا در کیونکہ معصوم نے فرمانے کہ مومن دی جڑی دعا ہے تلوار تو زیادہ اثر رکھدی حیا کا چمن کھلا جہاں کو رزق ملا ہے حسین کے صدقے نیاز حسین توجہ نہ سمجھ میں سن جہاں کو رزق ملا ہے حسین کے صدقے ال کرے لگا کے ہر کا کرے سے کہا یہ غازی نے اے تو بھی میری عزت سے بچا ہے حسین جڑے بندے رون دی نیت ٹرے ہو ہوں بی بی مکان دیوں جڑی ہر بازار ہر چوک آدھی رہے گی مسلمانوں میں کچھ آدھا ڈو میں تو اڈے سچے رسول دی سچ دیا آگ بجھ دی تیری آدھیا تو ساری کر بابا جدا دیا کو آنی ما پیو دی بہو یاد بی بی آدھیا مات لیا مل مل تھاک پیا نئی کھولی آنکھ سجا دے او دیکھ ماسوما جھڑ پیے جو مومنین امام بارگاہ